السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد ریحان، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اور ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ایلوگا آئی تھری میگا کے بارے میں. ویورز، پیناسونک نے ایلوگا آئی تھری میگا کا اعلان کر دیا ہے. اس مڈ رینج ڈیوائس کو بڑی بیٹری اور اپ گریڈیڈ آپریٹنگ سسٹم کے ساتھ لانچ کیا گیا ہے. اس ڈیوائس کی میموری میں پریویس ایلوگا آئی تھری سے زیادہ ہے. نئی ڈیوائس میں 1.3 گیگا ہرٹز کا کوارڈ کور پروسیسر استعمال کیا گیا، 3 GB کی ریم اور 16 GB کی قابل توسیع اسٹوریج استعمال کی گئی ہے. فون کا ڈسپلے 5.5 inches کا ہے، جبکہ اس کی حفاظت کے لیے اس پر 2.5D خمدار گلاسز کا بھی استعمال کیا گیا ہے. فون میں اینڈرائڈ مارش میلو 6.0 انسٹال کیا گیا ہے. فون میں ڈیٹا کی حفاظت کے لیے اینڈرائڈ فار ورک بھی استعمال کیا گیا ہے. اور اس فون کا بیک کیمرا 80° وائٹ اینگل کے ساتھ 13 MP کا ہے، اور سیلفی کیمرا 5 MP ہے. اور اس کے پچھلے ورژن میں 2700 mAh کی بیٹری استعمال کی گئی تھی، لیکن اس فون میں 4000 mAh کی بیٹری استعمال کی گئی ہے. اس میٹری فون کی قیمت $177 ہے. اور ویورز، اس طرح کی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہو جائے گا، کیونکہ میں جیسے ہی کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا تو آپ کو فوراً سے اس کا نوٹیفکیشن مل جائے اور آپ اس ویڈیو کو دیکھ سکیں. تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.